अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रज़ा हाशमी। आप देख रहे हैं लाहौर 42 न्यूज़। नाजरीन, इस वक्त पंजाब असम्बली, जैसे कि आप अपनी टीवी स्क्रीनों के ऊपर देख रहे हैं कि वो हंगामा खेज सूरत हाल पेश कर रही है। मार कुटाई, मार धाड़, एक दूसरे को ज़दों को करना, एक दूसरे को थप्पड़ चपेड़ों और घूंसों के साथ जो है वहाँ पर एक हंगामा खेज सूरत हाल बनाई गई है। और ज़्यादातर जो ये तशद्दुद का निशाना है वो डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली दोस्त मज़ारी को जो है उसका निशाना बनाया जा रहा है। मुद्दा सिर्फ बड़ा क्लियर सा है कि जो मज़ारी साहब हैं वो किसी तरीके से वोटिंग ना करा सकें, क्योंकि वोटिंग की सूरत में हमज़ा शहबाज का वज़ीर आला बनना यकीनी है। नाज़रीन, मैंने जब ये हंगामा खेजी की वहाँ से सूरत हाल नज़र आ रही थी, उससे पहले भी बातचीत मेरी जारी थी वहाँ पर मौजूद रिपोर्टर्स के साथ, और वहाँ पर एक दो जो है सियासी लोगों के साथ भी, ख़ास तौर पे जो असम्बली के अमले में से एक दो लोग हैं उनसे बात हुई। उनका मुझे बड़ा क्लियर ये कहना है आज की पूरी सूरत हाल पर भी, और वो इससे पहले भी ये बात करते आ रहे हैं तवातर के साथ, कि ये सब कुछ जो आज आप हंगामा देख रहे हैं इसकी बाकायदा तौर पे प्लानिंग की गई थी। प्लानिंग किसकी हदायत पर की गई, कौन इस प्लानिंग का यहाँ पर इंचार्ज था, और कहाँ कहाँ से फिर किन किन MPs की ड्यूटीज़ लगाई गई, वो मैं आपको बताने लगा हूँ। यहाँ पर ये जो प्लानिंग हुई है, ये पेशावर में मौजूद है एक और कमांडर जो कि हम सब के जाने माने, हम सब के हर दिल अजीज़, और ख़ान साहब के वो दुलारे और प्यारे साबिक DG ISI जनरल फैज़ हमीद साहब जो हैं, उनकी डायरेक्शन के ऊपर ये आज की हंगामा खेजी जो है उसको प्लान किया गया। आज की इस हंगामा खेजी को यहाँ पर जिसने सुपरवाइज़ किया वो ख़ुद परवेज़ इलाही साहब थे। परवेज़ इलाही साहब अपने चैम्बर में अपनी जब वो आए हैं उसको मॉनिटर कर रहे थे। उन्होंने अभी भी जो मीडिया इंटरव्यूज़ दिए हैं उसके अंदर आप देख सकते हैं कि उनके बैकग्राउंड के ऊपर वो CCTV फुटेजेस तमाम तर चीज़ें उनके ऊपर चल रही हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है स्पीकर का जो चैम्बर है वो अभी तक उन्हीं के पास है। स्पीकर एक कस्टोडियन होता है हाउस का, तो उनके पास वो तमाम तर उसकी सूरत हाल वो देख रहे हैं। ये भी मुझे बताया गया है कि जब ये हंगामा खेजी हो रही थी और जब यहाँ पर हंगामा आराई हो रही थी, एक दूसरे को मारा जा पीटा जा रहा था, लोटे फेंके जा रहे थे डिप्टी स्पीकर के ऊपर। मैं जब एक दूसरे को मारा जा रहा कह रहा हूँ तो उसका मतलब ये नहीं है कि जनाब वो कोई वहाँ पे बड़ी रिटालिएशन हुई है अपोजिशन की जानिब से। अपोजिशन ने तो अभी रिटालिएट किया ही नहीं, और ये स्पीकर थे जिनको ज़दों को जो है यहाँ पे किया गया। इस पूरी सूरत हाल के अंदर स्पीकर जो हैं चौधरी परवेज़ इलाही, वो एक हिजानी कैफियत में मुझे बताया गया है कि वो एक हिजानी कैफियत के अंदर अपने चैम्बर में इधर से उधर टहल रहे थे और गुस्से में थे और चीख चला रहे थे, और फ़ोन के ऊपर MPs मार उनका नाम है, वो जो MPA हैं वो सबसे आगे थे, जिसको ये टास्क दिया गया था कि आपने इस सब को सबुताज करना है। किसी तरीके से जो अटक से MPA ताल्लुक़ रखते हैं, जो कि जिनका बड़ा बराह रास्त ताल्लुक़ है स्पीकर पंजाब असम्बली से, वो भी उनको भी जो है वो आगे रखा गया। मैं आपको बताऊं कि जो एक MPA जो कि जिनका ताल्लुक़ जमात इस्लामी से रहा है, जमीयत से रहा है, हाफिज़ अपने नाम के साथ लगाते हैं, वो भी इस पूरी सूरत हाल के अंदर उनको भी डायरेक्टली कहा गया कि जनाब आपने ये सबूताजिंग करनी है। तो वही आपको स्क्रीन के ऊपर भी लोग नज़र आ रहे हैं। फिर जो यहाँ का सेक्रेटरी असम्बली है वो जो है परवेज़ इलाही के अहकामात को मुसलसल मान रहे हैं, ये सब कुछ जानते बूझते हुए भी कि उनके ख़िलाफ़ जो है वो इस वक्त एक सूरत हाल एक आइनी तौर पे फ़ैसले भी आ चुके हुए हैं। उन्होंने इस सब को एक पर्सनल प्रॉपर्टी बनाया हुआ है असम्बली को, और परवेज़ इलाही इस सब कुछ मॉनिटर कर रहे हैं। ज़राए ने मुझे ये भी बताया है कि बड़ी सीधी सी परवेज़ इलाही ने बात कर दी है पेशावर में, और उन्होंने ये कहा है कि देखिए हम आपके कहने पर चले हैं। हमारे पास आसिफ अली जरदारी की जानिब से बिल्कुल डायरेक्ट एक जो है ऑफ़र थी, और जिसके ऊपर मियाँ शहबाज शरीफ मान चुके हुए थे। उन्होंने ये भी कहा कि हम शरीफ ख़ानदान के साथ अपने तमाम तर जो हमारे जो डिफरेंसेस थे उनको आयरन आउट कर रहे थे, लेकिन आपने ये हमें बार बार ये कहा कि आप इस तरफ ना जाइए और आप उस कश्ती के साथ खड़े हों जो डूबती हुई कश्ती है, या जो आपने हमें जिस तरफ साइड की गारंटी दी हम उस साइड पर खड़े हो गए। तो जब हम इस साइड पर खड़े हुए तो अब ये आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप इस सब कुछ बचाइए। परवेज़ इलाही वॉज कॉन्फिडेंट, ये मुझे बताया गया कि परवेज़ इलाही कॉन्फिडेंट थे कि जो लाहौर हाई कोर्ट है एटलीस्ट वो
نہیں اس طریقے سے عمل درآمد کرے گی چیزوں کے اوپر جس طرح سے سپریم کورٹ نے کیا، کیونکہ یہ بتایا گیا تھا کہ جو جسٹس امیر بھٹی ہیں، جو جسٹس یہ چیف جسٹس ہیں لاہور ہائی کورٹ کے، تو وہ ان کو کہا گیا کہ وہ ہمارے برخورداروں میں سے ہیں، اور یہ بھی کہا گیا کہ وہ دوستوں کے دوست ہیں، وہ دوستی رکھیں گے. یہ پشاور سے جو ہے یہ باتیں ان کو کی گئیں. تو یہ جب سب باتیں پرویز الہی کو کی گئیں تو پرویز الہی ود دا پنچ آف سالٹ، یعنی یہ کہ ڈاؤٹ کے باوجود انہوں نے آگے بڑھنے کا جو ہے وہ کوشش کی، اور ظاہری بات ہے اس کے پیچھے ڈیسپریشن ان کی اپنی تھی، جو کہ وہ سیٹ جو ہے اپنی حاصل رکھنا چاہتے تھے، اور پرویز الہی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بننا ہی چاہتے تھے. سو وہ سب کچھ جو ہے ان کی توقعات کے مطابق نوٹ آؤٹ کیا کہ دیکھیے آپ پرویز الہی کی جو اس وقت میڈیا انٹریکشنز آ رہی ہیں اندر سے کیمرے میں وہ بات کر رہے ہیں، اس کے اندر ان کی اتری ہوئی انرجی دیکھیے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ وہ صبح سے کتنا کنزیوم کر چکے ہیں اپنی انرجی کو. نون کے لوگوں کا احترام کرتے ہوئے ان کے مینڈیٹ کا ان کو تو کسی نے کچھ نہیں کہا. وہ جب وہ ہمارے لوگوں کو تھا کہ زبردستی کس لیے انہوں نے لالچ دیے، ان کو کیش دیا، کس لیے ان کو آفر کی منسٹریوں کی، کس طرح ان کو انہوں نے ورگلایا، اور ورگلا کے 3 ہوٹلوں میں ان کو رکھا گیا شفٹ کر کے، اور ہوٹلوں سے بسوں میں بٹھا کے لے کے آئے ہیں، اغوا کر کے لے گئے، کراس کی ہیں لمٹس کہ ہمارے ووٹرز کو اٹھا دیا. آپ کسی کے ووٹر کو کیوں اٹھا کے لے کے جاتے ہیں؟ تو فیئر اینڈ فری تو پھر الیکشن نہیں نہ ہو سکتا. پیسے ملے ہوئے ہیں شریفوں نے کبھی زندگی میں، مجھے پتہ ہے ہم 20 سال کٹھے رہے ہیں، زندگی میں پیسے تو اپنے پلے سے کبھی نہیں دیے، لوگوں کے لگواتا ہے، کم از کم 1.5-2 ارب لگایا انہوں نے. دوسری جانب جو دوسری سائڈ ہے وہ اس بات پر تلی ہوئی ہے، اور وہ یہ مسلسل کہہ رہی ہے کہ آج چاہے 12 بج جائیں ہم یہاں سے ووٹنگ کروا کر ہی اٹھیں گے. سو پرویز الہی سے اب یہ بھی سوال ہو رہے ہیں کہ یہ تو خانہ جنگی کی صورتحال ہے، وہ اس کے اوپر بھی بات کھل کر نہیں کر رہے. پرویز الہی کو شاید یہ سمجھ آ گئی ہے کہ یہ جو ابھی ہنگام ہو چکا ہے اور اس کے بعد بھی چیزیں وہ واپس نہیں ہوئیں، کیونکہ اب ڈپٹی اسپیکر نے یہ باقاعدہ آرڈر لکھوا دیا ہے، اور اس آرڈر کے تحت جو پولیس کی نفری طلب کر لی گئی ہے، اور اب شاید لگ یہ رہا ہے کہ یہ پارلیمان ایک بھاری نفری پولیس کے ساتھ یہ یہاں پہ اور رینجرز کی تعینات ہوگی، اور یہاں پر کارروائی جو ہے پھر جاری رکھی جائے گی، اور اس کارروائی کے اندر پھر ایونچولی دوسری سائڈ جو ہے ہمیں جیتی نظر آ رہی ہے. کیونکہ اگر دوسری سائڈ نہ جیتی اور وہ اس طرح سے اس کے چانسز نہ ہوتے زیادہ جیتنے کے، تو یہ ڈیسپریشن جو ہے وہ نظر نہ آتی جو آج نظر آئی ہے. سو فی الحال یہ سیفلی کہا جا سکتا ہے کہ جو پشاور پلان ہے وہ وفاق کے سینٹر کے بعد اب پشاور کے اندر، یہ پنجاب کے اندر بھی فیل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. میں نے جب یہ سوال کیا کہ کون سے ایسے آپشنز ہیں جن کے اوپر فردر چیزوں کو خراب کیا جا سکتا ہے کہ ایٹ لیسٹ پنجاب کو بچایا جا سکے، تو یہ کہا گیا مجھے جو ہے صحافیوں سے بھی میں نے وہاں سے پوچھا، ان دیگر لوگوں سے بھی پوچھا، انہوں نے کہا کہ جی خرابی کے لیے تو یہ اب ہر حد تک جا سکتے ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ جو پریسیڈنٹ سیٹ ہو چکا ہے سینٹر کے اندر، عدالتوں کو اور باقی جو آئینی ادارے ہیں ان کو وہ پھر جو ہے آؤٹ آف دا وے جا کر یہ سب کچھ کروائیں گے. امپلیمنٹیشن لازمی ہوگی ان تمام تر رول بیس چیزوں کے اوپر. اور یہ بھی مجھے کہا گیا کہ پرویز الہی کے پاس کل رات تک بہت روم تھا، وہ بہت ساری چیزوں کو باتیں کر سکتے تھے اور لوگوں کو اپنے ساتھ منا سکتے تھے، لیکن لوگ جو یعنی لوگوں سے مراد ایم پی ایز وہ ان کے ساتھ جانے کو تیار نہیں ہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ ہم ان کے ساتھ چلے جاتے ہیں اور یہ حکومت بن جاتی ہے تو یہ ایک ڈی اسٹیبلائزڈ گورنمنٹ ہوگی. پرویز الہی اس طریقے سے چل نہیں پائیں گے، ان کو چلنے دیا نہیں جائے گا کیونکہ بڑی تھن مارجن لائن ہے آپس میں، اور جو اگلی حکومت جو بنے گی، اور پھر وہ ساتھ وہ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جناب ان کے جو ایم این ایز ہیں رسپیکٹیو حلقوں کے وہ استعفے دے چکے ہیں میجورٹی، وہاں پہ بائی الیکشنز ہو سکتے ہیں، اور اس بائی الیکشن کی صورت کے اندر ان کے اوپر ان سے وہ چیزیں ڈیمانڈ کی جائیں گی جو شاید وہ نہ دے پائیں. فردر ڈیٹوریٹ چیز ان کو چلنے دیا نہیں جائے گا کیونکہ بڑی تھن مارجن لائن ہے آپس میں، اور جو اگلی حکومت جو بنے گی، اور پھر وہ ساتھ وہ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جناب ان کے جو ایم این ایز ہیں رسپیکٹیو حلقوں کے وہ استعفے دے چکے ہیں میجورٹی، وہاں پہ بائی الیکشنز ہو سکتے ہیں، اور اس بائی الیکشن کی صورت کے اندر ان کے اوپر ان سے وہ چیزیں ڈیمانڈ کی جائیں گی جو شاید وہ نہ دے پائیں.
فردر ڈیٹوریٹ چیزیں ہوں گی، تو اس لیے وہ اس رولے کے اندر پڑنا نہیں چاہتے. جبکہ وفاق کے اندر جب نون لیگ کی حکومت آ چکی ہے اور جو پی ڈی ایم کی حکومت آ چکی ہے، تو وہ اس وقت میں پنجاب میں پی ٹی آئی کی طرف جھکنا نہیں چاہ رہے. تو یہ ابھی تک کی صورتحال ہے. ووٹنگ آج امید ہے کہ ہوگی، لیکن پرویز الہی کی یہ کہا جا رہا ہے کہ اتنی ڈیسپریشن اور اتنے آؤٹ بلو دا بیلٹ صورتحال کے اندر صحافی یہ کہتے ہیں کہ ہم نے آج تک پرویز الہی کو نہیں دیکھا. بہت شکریہ.